9 मई के वाक़े से उनका ताल्लुक था या नहीं था। इफ्तिखार दुरानी साहब जो हैं वो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम को हेड करते हैं। पीटीआई के नाकदीन कहते हैं कि अब पीटीआई तो सिर्फ सोशल मीडिया पे ही बाकी रह गई है। लेकिन उसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भी हम फौज को हर तरह के गैर आईनी काम से रोकेंगे। मुझे शक है कि ये बंदा जो है ना, ये नंबर 1 ने उठाया है। 26 एजेंसियां काम कर रही हैं इस मुल्क के अंदर और इमरान खान ने उनको कहा है कि ये करेंगे आप तो फिर मैं आपकी वापसी कंसीडर करूंगा। तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बात से बात के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान अफीफा रॉ और मेरे साथ मौजूद है मुल्क के नामवर तजिया का रिजवान रज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपकी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ सर, लेकिन पीटीआई के हालात बेचारी के जो है ना वो दिन ब दिन और ज्यादा खराब होते जा रहे हैं। मुझे ये बताएं कि चले 9 मई के वाकयात में जो लोग मुलविस थे उनको इश्तिहारी भी करार दिया गया, बहुत से लोगों को पकड़ा भी गया, सब कुछ हुआ, लेकिन इफ्तिखार दुरानी साहब जिनके बारे में इमरान खान साहब खुद ट्वीट कर रहे हैं कि उनका 9 मई के वाकयात से कोई ताल्लुक नहीं था, कोई ऐसी वजह नहीं थी, तो उनको रातों रात के उठाने की क्यों जरूरत पेश आ गई? पीटीआई के सोशल मीडिया को वो हेड करते हैं, तो मतलब इस चीज को वो किस तरह से लिंक कर रहे हैं 9 मई के साथ, या उनको उठाने के पीछे कोई और वजह है? ये इस पे थोड़ी आप रोशनी डालिएगा। देखिए, पहले तो ये बात ये है कि हमें एक पाकिस्तानी के तौर पे, एक सहाफ़ी के तौर पे, इंसानी हकूक़ के साथ मोहब्बत करने वाले एक फ़र्द के तौर पे इस बात की शदीद मज़म्मत करनी चाहिए कि ये जो इफ्तिखार दुरानी साहब को गिरफ्तार किया गया है, चूँकि अभी तक किसी अदारे ने ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की, तो हम ये कह सकते हैं कि उनको अगवा किया गया है। जिसने भी फर्द ने, मैंने इसलिए उठाया गया कह रही हूँ। जी बिल्कुल, ग्रोह ने उनको उठाया है, उसे फौरी तौर पे उन्हें कानून के सामने पेश करना चाहिए। ये उनका बुनियादी हक है और उनके खिलाफ जो भी दरख्वास्त है, वो दरख्वास्त जो है उसके अंदर जो भी इल्ज़ामात हैं वो उन्हें उनके वकील को दी जानी चाहिए, या जो भी एफआईआर है, ताकि वो कानून को अप्रोच कर सके। एक तो पहलू है इसका, पहले हम ये डिस्क्लेमर जारी कर रहे हैं। दूसरा ये है कि देखिए, 9 मई के वाक़े से उनका ताल्लुक था या नहीं था, ये बात की बात है। इफ्तिखार दुरानी साहब जो हैं वो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम को हेड करते हैं और उनकी जो पीएचडी है, वो डॉक्टर है, उनकी जो पीएचडी है वो भी सोशल मीडिया के अंदर ही है और इस सोशल मीडिया ही पीएचडी की वजह से वो पीटीआई का सोशल मीडिया चला रहे हैं। पीटीआई के नाकदीन कहते हैं कि अब पीटीआई तो सिर्फ सोशल मीडिया पे ही बाकी रह गई है, बाकी जगहों के ऊपर तो वो दिखाई नहीं दे रही। तो ऐसे में इफ्तिखार दुरानी साहब का पकड़ा जाना इस अमर की निशानदेही करता है कि पीटीआई को आखिरी हद तक जो है वो मंजरनामे से हटाने का या हटाए जाने का फैसला हो चुका है और इफ्तिखार दुरानी साहब की गिरफ्तारी इस हवाले से एक नया मरहला हो सकती है। आपको मैं याद दिलाता चलूं कि जब पाकिस्तान के अंदर पीटीआई की हुकूमत थी और अमेरिका गए थे, जनाब इमरान अहमद खान नियाजी 2 दौरे किए हैं उन्होंने। एक दौरे के दौरान इन्होंने फैसला किया कि हम जो है हुकूमत पाकिस्तान की इमेज बिल्डिंग के लिए जो है वो एक कंपनी हायर करेंगे और उस कंपनी के साथ मुआहदा भी किया गया। मेरा ख्याल है तकरीबन $2 लाख महाना का मुआहदा था। जब उस पे दस्तखत होने की बारी आई तो अब जाहिर है कि उस पे दस्तखत जो थे वो हुकूमत की तरफ से होने चाहिए थे ना, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, और हुकूमत पाकिस्तान का कोई अहलकार उस पे दस्तखत करता और वो कोई सेक्रेटरी हो सकता था, कोई मिनिस्टर हो सकता था, कोई और हो सकता था, लेकिन इफ्तिखार दुरानी साहब ने उस पर दस्तखत किए, हालांकि इनके पास कोई ऑफिशियल डेजिग्नेशन नहीं था। ये उस वक्त भी पीटीआई के सोशल मीडिया हेड को ही रिप्रेजेंट करते थे, सोशल मीडिया को ही रिप्रेजेंट करते थे, लेकिन इन्होंने उस सरकारी दस्तावेज के ऊपर गैर सरकारी तौर पे दस्तखत किए, जिसपे बाज़ लोगों का ख्याल है कि वो जो लॉबिंग की फर्म हायर की गई थी वो पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए की गई थी, और इसीलिए शायद उसके कुछ मामलात हैं जिस हवाले से उनको उठाया गया है।
میں ایک دفعہ پھر کہہ رہا ہوں کہ ہم اٹھائے جانے کی، اغوا کیے جانے کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور یہ قطعاً نہیں ہونا چاہیے۔ ان کو قانون کے، اگر ان کے خلاف کوئی الزام ہے تو ان کو قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے قانون کے مطابق گرفتار کرنا چاہیے۔ لیکن اب جو ہے وہ دیکھیں، جب تک یہ ولاگ آپ تک پہنچے ان کی گرفتاری کو کہیں ڈال دیا جائے۔ لا انفورسنگ ادارے اس موقع پہ یہ بھی کہا کرتے ہیں کہ جناب یہ صاحب خود ہی کہیں چلے گئے ہیں اور ہم پہ الزام لگا رہے ہیں، جیسے کہ عمران ریاض والے کیس میں کہا جا رہا ہے اور بار بار کہا جا رہا ہے کہ وہ خود ہی کہیں روپوش ہیں اور الزام ہم اداروں پہ لگایا جا رہا ہے۔ میرا خیال ہے ان کے معاملے میں بھی شاید یہی کہا جائے، لیکن یہ بہت بدقسمتی ہوگی پاکستان کی، پاکستان کے معاشرے کی اور پاکستان کے آئین پسند ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کی۔ سر یہ اس ساری چیز کا جہاں تک پی ٹی آئی سے تعلق ہے وہ تو ایک سائڈ پہ، لیکن جس طرح سے عمران ریاض کو اٹھایا گیا، ارشد شریف کے ساتھ جو ہوا، پھر اور لوگوں کی گرفتاریاں، اور پھر افتخار درانی صاحب کے ساتھ جس طرح سے یہ ہو رہا ہے معاملہ، تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سارے واقعات مل کے پاکستان کا ایک بہت برا امیج جو ہے وہ پورٹری کر رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ؟ پاکستان کا امیج جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی اچھا اس کا کوئی اور سولوشن بھی تو ہو سکتا ہے۔ ہاں، میں بالکل وہی، میں نے آپ کی بات کو آگے بڑھایا کہ اس کا کوئی اور سولوشن بھی ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان کا امیج جو ہے وہ کوئی اتنا اچھا نہیں رہا اس حوالے سے نا۔ عمران خان صاحب کے دور کے اندر عمران خان صاحب کو میڈیا پریڈیٹر کہا گیا، میڈیا کے اوپر حملہ آور بلا ان کو کہہ کے پکارا گیا انٹرنیشنل میڈیا کے اندر۔ تو کسی بھی دور کے اندر یہ کوئی پرسیپشن، یہ کوئی امیج بہتر نہیں رہتا پاکستان جیسی حکومتوں کا، جہاں پہ ہائیبرڈ قسم کا نظام چل رہا ہو، وہ کسی کی بھی سربراہی میں چل رہا ہو، ڈزنٹ میٹر، لیکن چل رہا ہو۔ تو یہ بہرحال اپنی جگہ کے اوپر ایک بدقسمتی کی بات ہے، اور جو پہلے تاثر تھا ان کا اغوا جو ہے اس تاثر کو مزید خراب کرے گا۔ سر یہ جو سارا نظام چل رہا ہے اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے جس پہ جو ہے وہ آج سپریم کورٹ کے جو ہمارے چیف جسٹس ہیں انہوں نے ایک بیان دیا، اور وہ مجھے بڑا عجیب سا لگا کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ جی فوج کو انہوں نے بڑا سراہا اس بات پہ کہ 9 مئی کے واقعات میں عوام کا بہت شدید ریئیکشن تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے گولیاں نہیں چلائیں، لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ہم فوج کو ہر طرح کے غیر آئینی کام سے روکیں گے۔ تو کیا مطلب ان کو کچھ کہیں سے انفارمیشن ہے، ان کی کوئی اپنی فیلنگز ہیں کہ فوج کوئی غیر آئینی اقدام کرنا چاہتی ہے، یا کیا وجہ ہے جو آج کیس کی ہیئرنگ کے دوران انہوں نے اس طرح کی اسٹیٹمنٹس دی؟ دیکھیے یہ بات شروع ہوئی تھی بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب جو تھے، وہ مقدمے کا آغاز کرتے ہوتے ہی روسٹرم پر آئے اور انہوں نے جج کو مخاطب کر کے کہا کہ میں 4 لائنیں پڑھنا چاہتا ہوں۔ پارلیمنٹ میں ایک نیا قانون منظور ہوا ہے، جو کہ ہوا نہیں ہے ویسے بائی دا وے، سپریم کورٹ نے سینٹ نے اس کو ڈراپ کر دیا ہے، منظور نہیں ہوا لیکن انہوں نے کہہ دیا۔ انہوں نے کہا جی خفیہ اداروں کو کسی بھی وقت کسی کی بھی تلاشی لینے کا حق دے دیا گیا ہے، انٹیلیجنس ایجنسیوں کو بغیر وارنٹ تلاشی کا حق دیا گیا ہے قانون سازی کے ذریعے۔ اس قانون سے تو لامحدود اختیارات سونپ دیے گئے ہیں۔ اعتزاز احسن نے مزید کہا کہ یہاں سپریم کورٹ کے 6 ججز بیٹھے ہیں، اس وقت سپریم کورٹ کے 6 ججز کی حیثیت فل کورٹ جیسی ہے، سپریم کورٹ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے خلاف از خود نوٹس لے۔ چیف جسٹس نے اعتزاز احسن سے استفسار کیا کہ کیا آفیشل سیکرٹ ایکٹ بل ہے یا قانون ہے؟ بل پارلیمنٹ کے دوسرے ایوان کے اندر، یہ بات جو میں کہہ رہا ہوں وہ انہوں نے کہہ دی، بل پارلیمنٹ کے دوسرے ایوان میں زیر بحث ہے۔ دیکھیں پارلیمنٹ کا دوسرا ایوان کیا کرتا ہے ہمیں اس بارے میں زیادہ علم نہیں، صرف اخبار میں پڑھا ہے۔ لارجر بینچ کا فیصلہ ہے کہ اکیلا چیف جسٹس آج خود کو نوٹس نہیں لے سکتا۔ خوش قسمتی سے بل ابھی بھی ایک ایوان میں زیر بحث ہے۔ چیف جسٹس نے مزید ریمارکس دیے کہ آپ پہ یہ ہمارے علم میں لائے، آپ کا شکریہ۔ اس پر اعتزاز احسن نے کہا کہ ملک میں اس وقت ماشاءاللہ جیسی صورتحال ہے، دریاسا اٹارنی جنرل نے ڈرائل کا آغاز کر دیا، بلا بلا بلا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ بل ابھی پاس نہیں ہوا، یہ سینٹ کے اندر زیر سماعت ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اعتزاز احسن صاحب چاہ رہے ہیں کہ نوٹس لے لیا جائے۔ میرا نہیں خیال یہ وہاں سے پاس تھرو کر سکے گا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ابھی سپریم کورٹ جو کہ آئین کی انٹرپریٹر ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے، وہاں پہ بھی نوٹس ہو سکتا ہے۔ لیکن ایک پہلو دوسرا بھی ہے جو بھی ہمیں دیکھ لینا چاہیے
جی وہ پہلو یہ ہے کہ جو اس بل کو لانے والے ہیں اور جو اس کو پاس کروانے والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے جو کہ اس وقت دنیا میں مستعمل نہ ہو، اور دنیا کے اندر وہ چین کو بھی گنتے ہیں ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں چین کے اندر، امریکہ کے اندر، میں نے ویسے مجھے یہ ٹیکسٹ بھجوایا گیا ہے کسی طرف سے، تو میں آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں، میرے دل میں خیال آیا کہ ویسے آپ نارتھ کوریا کا بھی ذکر کرتے تھے تو ہم نے آپ کا کیا کر لینا تھا، لیکن وہ ان کا خیال ہے کہ 9/11 کے بعد 9/11 کے بعد آپ یہ ذہن رکھنا ہے، ان کا خیال ہے کہ 9/11 کے بعد امریکہ کے اندر جو قوانین انٹروڈیوس کروائے گئے یہ انہی کا کاپی پیسٹ ہے اور انہی کے تحت ہم یہ کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس سے زیادہ سخت قوانین دنیا کے اندر پریکٹس ہوتے ہیں لیکن وہ سخت قوانین نہیں لائے گئے۔ اچھا یہ تو آفیشیل کہہ لیں یا ان آفیشیل جواب جو تھا وہ مجھے بھجوایا گیا، کیونکہ میں نے کل کے اپنے پروگرام میں بھی اور ولاگ میں بھی اس پہ تنقید کی تھی۔ اب اس میں ایک اور پہلو ہے جس پہ آ جائیے، وہ پہلو یہ ہے کہ پہلے ایک بندہ اٹھایا جاتا تھا، ٹھیک ہے، اس بندے کو، اور ظاہر ہے آپ کو پتہ کون اٹھاتے ہیں، اٹھا کے اس بندے کو مارا پیٹا جاتا تھا، اور مارا پیٹنے کے بعد اس کو کہیں نہ کہیں پھینک کے چلے جاتے تھے، ٹھیک ہے۔ اب وہ بندہ شنوائی کرتا رہتا تھا، عدالتوں میں جاتا تھا، کہتا تھا میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، عدالتیں بھی اس کا کچھ نہیں کر پاتی تھیں، اور اس کے بعد پھر وزارت دفاع کے ذریعے ان اداروں کو طلب کیا جاتا تھا کہ پائے نا تسی تو نہیں لے گئے، وزارت دفاع اور وزارت داخلہ کے ذریعے، اور وہ بڑے آرام سے ایک لائن لکھ کے بھجوا دیتے تھے کہ ہم اس بندے کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ اب کیا ہوگا، یہ میرا نقطہ نظر ہے، آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، اب کیا ہوگا کہ اب آپ باقاعدہ ان کا نام لے کے ان کو عدالت میں طلب کر سکیں گے، اور انہیں بتانا پڑے گا کہ حوالدار فلاں فلاں، لانس نائک فلاں فلاں، سپاہی فلاں فلاں جو تھے وہ رضوان رضی کے گھر میں اتنے بڑے بجے گئے، اس پہ یہ الزام تھا، اس کو انہوں نے اٹھایا اور اٹھا کے فلاں جگہ کے اوپر اس کو اس وقت رکھا گیا اور اس سے ہم یہ انٹیروگیشن کر رہے ہیں۔ سر آپ مجھے صرف ایک بات بتائیں، آپ مجھے صرف ایک چیز بتائیں، آپ مجھے صرف ایک چیز بتائیں کہ پاکستان کے اندر کیا واقعی اتنی ہمت آ گئی ہے لوگوں میں کہ ان کا نام لے کے اور پھر وہ سارا یہ کچھ رپورٹ کریں گے؟ نہیں، یہ قانون آ گیا نا، اب قانون کے تحت ہم ان کو رسپونڈنٹ بنا سکتے۔ اگر کوئی آپ کو سول کپڑوں میں اٹھا کے لے جاتا ہے تو سب سے پہلے تو آپ نام ہی ڈھونڈتے رہیں جن کے نام کوٹ کروانے ہیں۔ نہیں، آپ سب کے نام لیں، جن کے پاس نہیں ہوگا، جس کے پاس ہوگا اسے جواب دینا پڑے گا نا۔ میں ایک بات کر رہا ہوں نا، میں ان کا دوسرا پہلو بیان کر رہا ہوں۔ اب آپ ان کے نام لیں گے عدالت کے اندر کہ جناب ہمیں اس پہ شک ہے، ہمیں اس پہ شک ہے، پہلے آپ نام لیتے تھے تو آپ غداری کے مرتکب ہوتے تھے، اب کم از کم آپ کو اس قانون کے تحت ان کا نام لینے کی اجازت دے دی گئی ہے کہ اب آپ اٹھتے ہیں تو آپ جا کے کہیں گے کہ جناب مجھے شک ہے کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ نمبر 1 نے اٹھایا ہے، یا یہ بندہ جو ہے یہ FIA نے اٹھایا ہے، یا یہ بندہ جو ہے یہ IB نے اٹھایا ہے، یا یہ بندہ فلانے ادارے نے اٹھایا ہے۔ 26 ایجنسیاں کام کر رہی ہیں اس ملک کے اندر، 26 ایجنسی۔ لیکن میں آپ کی بات مان لیتی ہوں کہ یہ جو ہے معاملہ ایک قدم آگے کی طرف بڑھا ہے، تو دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری سیاسی جماعتیں بھی جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہیں۔ پرویز خٹک صاحب کی طرف سے انتخابات میں جو ہے وہ اتحاد کی پیشکش کر دی گئی ہے ایک طرح سے PTI کو، اور یہ میرے لیے بڑا سرپرائزنگ تھا کہ اگر انہوں نے PTI کے ساتھ ہی اتحاد کرنا ہے تو پھر ان کو PTI چھوڑنے کی یا PTI والوں کو ان کو نکالنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ کچھ دنوں کے اندر ہی ایسا کیا ماجرا ہو گیا کہ دوبارہ سے ان کو ان کے ساتھ اتحاد کی پیشکش کرنی پڑ گئی؟ دیکھیے PTI سے جو بھی لوگ نکلے ہیں نا، وہ لوگ جو ہیں وہ کسی اچھی حالت میں نہیں ہیں، نمبر 1۔ اچھا، PTI سے ان کو نکالنے کا مطلب بنیادی طور پہ یہ تھا کہ PTI کو ویک کیا جائے اور PMLN کو جتایا جائے، یہ دوسری بات میں آپ سے کر رہا ہوں۔ اس لیے PTI کو کے ٹکڑے بکھرے کیے جائے، اور PTI سے پھر ہم نے دیکھا کہ استحکام پارٹی بنی یا بنوائی گئی، پھر ہم نے دیکھا کہ پرویز خٹک صاحب الگ ہوئے، پھر ہم نے دیکھا کہ باپ پارٹی جو تھی وہ پوری کی پوری ضم ہونے جا رہی تھی پیپلز پارٹی کے اندر، تو کسی باپ کے باپ نے بھی کہہ دیا ٹھیک ہے اس کو کہ بھائی تم نے پیپلز پارٹی کی طرف نہیں جانا،
फिर उन्होंने आके शहबाज जी शरीफ साहब से परसों मुलाकात की और कहा कि हम इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अवाम उन्नास को मुतला करेंगे कि हम PMLN के साथ जा रहे हैं, हम पीपल्स पार्टी के साथ नहीं जा रहे। जी इससे दो मकासद हासिल किए ठीक गए, एक तो PTI को कमजोर किया गया और एक जो था वो PMLN का रास्ता साफ किया गया। लेकिन एक चीज अगर आप थोड़ी सी और क्लेरिफाई कर दें कि जहां तक मरियम नवाज का, शहबाज शरीफ साहब की मैं बात नहीं करी, लेकिन जहां तक मरियम नवाज या नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक, सामने उनका जो बयानिया नजर आता है, वो मेरा नहीं ख्याल कि पीटीआई से जो लोग छोड़ के भी जा रहे हैं वो उसके साथ किसी भी तौर पे मैच करता है। तो सिर्फ जी शहबाज बिल्कुल शरीफ साहब की मर्जी पे या किसी और की मर्जी पे क्या उनके लिए पीएमएलएन में कोई जगह हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं मिल सकती ना, PMLN में वो जा नहीं सकते और PTI उनको कबूल नहीं कर रही। पीपल्स पार्टी कबूल करना चाह रही थी तो पीपल्स पार्टी को कबूल करने से रोक दिया गया हम्म, और इनको अलग पार्टी बना के दे दी गई। लेकिन असल खबर ये नहीं है जो मैंने आपसे की है, असल खबर की तरफ मैं आपको लेके चलता हूँ। और असल जी खबर जी जी ये है बताइए। असल खबर ये है कि ये जितने भी लोग PTI से निकले थे, किसी ने अपना धड़ा बनाया, वो जहांगीर तरीन जी साहब हो। अब जहांगीर तरीन साहब को ये शिकवा पैदा हो गया है कि जनाब अलीम खान साहब को मेरे पार्टी के ऊपर सदर के तौर पे मुसल्लत कर दिया गया, जबकि मैं पार्टी के अंदर जो है किसी हैसियत का हामिल नहीं हूं, क्योंकि मेरी सियासत करने के ऊपर पाबंदी है। तो सदर अलीम खान को जी बना दिया गया, तो वो भी जरा गुलूमी गुलूमी फिल रहे हैं। अच्छा, पिछले बिल्कुल। दिनों एक बार फिर सोशल मीडिया के ऊपर फवाद चौधरी साहब एक्टिव हुए। जब हमने पता किया कि ये क्यों एक्टिव हम्म, हुए हैं, पता चला कि ये जी PTI में वापस जाने की कोशिश कर रहे हैं और इमरान खान ने उनको कहा है कि ये करेंगे आप तो फिर मैं आपकी वापसी कंसिडर करूंगा। तो लिहाजा वो एक दफा फिर अपनी रवायती जुबान के अंदर आ गए हैं और वो लोगों की ऐसी तैसी जी फेरते हुए पाए जा रहे हैं। अब ये जो परवेज खटक साहब वाला है एपिसोड, ये तीसरा एपिसोड है। लेकिन परवेज खटक साहब जो जी हैं वो अपने ऑप्शन खुले रखना चाह रहे हैं। उनका एक ही टारगेट है कि मैंने नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर KP बनना है। शेख रशीद ने एक इलेक्शन लड़ा था 2008 का, जी और वो जी 2003 का इलेक्शन लड़ा था उन्होंने। और 2003 के इलेक्शन के अंदर वो हर तक जलसे में तकरीर करते थे कि मेरे पास, वो ताजा ताजा उन्होंने PMLN छोड़ी थी, कि मेरा आपका वोट जो बिल्कुल। है वो नवाज शरीफ की अमानत है और आपने ये वोट मुझे देना है और मैं वो अमानत जाके नवाज शरीफ को लौटाऊंगा। तो वो 2 सीटों से इलेक्शन लड़ रहे थे जी और दोनों से वो जीत गए। जीतने के बाद उन्होंने PMLQ जो थी वो ज्वाइन कर ली। उसके बाद जिमनी इलेक्शन था 3 महीने के बाद इमीडिएटली, जिसपे उनका भतीजा खड़ा हुआ और उनके भतीजे जो था वो शानदार तरीके से हारा वो इलेक्शन, क्योंकि लोगों ने शेख रशीद को वोट दिए थे नवाज शरीफ के नाम के ऊपर। और जब उन्होंने नवाज शरीफ के साथ खड़े नहीं हुए तो लोगों ने अगले जिमनी इलेक्शन में 3 माह के बाद उल्टा के वो मारा था। तो परवेज खटक साहब को पता है कि वोट पड़ना है इमरान खान के नाम का। तो अगर वो टोटली इमरान खान की कंडेमनेशन में जाएंगे तो इमरान खान का वोट नहीं पड़ेगा उनको। तो लिहाजा वो इमरान खान का जो वोट है उसको सिक्योर करने के लिए अपनी तरफ से चालाकी खेल रहे हैं। और वही शेख रशीद वाला फार्मूला कि जनाब मेरा तो PTI से कोई इख्तलाफ नहीं है, मेरा तो उससे इंतखाबी इत्तेहाद भी हो सकता है, ठीक है, और मैं उसके साथ मिलकर हुकूमत भी बना सकता हूं। तो वो वोटर को लुभाने के लिए, क्योंकि पता उन्हें चल गया नई पार्टी बनाने के बाद कि आटे दाल का क्या भाव है। परसों एक तस्वीर कल उन्होंने सुबह एक शेयर की थी, अपने घर के अंदर परचम लहराने की, उन्होंने पार्टी का परचम लहराया है और उसके अंदर जो थे वो 8 के करीब लोग थे। बाकी के बारे में कहा गया कि वो बाहर से किराए पे लाए गए हुए थे। तो अगर एक नौखेज पार्टी के घर में परचम लहराने की तकरीब के अंदर जो है वो इतने लोग दस्तयाब होते हैं, तो इससे आप अंदाजा कर लें कि उस सियासी पार्टी का सियासी मुस्तकबिल क्या है। तो इसलिए ये जितने भी PTI को छोड़ छोड़ के जा रहे थे और रिहा हो रहे थे, अभी कुछ दिनों में इलेक्शन से पहले आप देखिएगा PTI में इनकी वापसी के लिए इनके पेट में मरोड़ उठेंगे और ये वापस आएंगे। जी नाज़रीन, तो आपने एनालिसिस सुना रिजवान रज़ी साहब का, काफी तफसील से उन्होंने तमाम खबरों पे जो है वो रोशनी डाली। आने वाले दिनों में भी जो भी लेटेस्ट अपडेट होंगी वो आपके सामने हम लेके आते रहेंगे और उन पे रिजवान रज़ी साहब का एनालिसिस आपको सुनवाएंगे। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक
لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا. انٹل دا نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.